नहमदुहु व नसल्ली व नसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन व सामीन इकराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की नशिस्त में हम अल्लाह ताला के फ़ज़ल व करम और हुज़ूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाले पाक के सदक़े से क़ुरबानी के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। क़ुरबानी क़ुर्ब इलाही हासिल करने का एक बहुत बड़ा ज़रिया है और ईद उल अज़हा के मौके पर मुसलमान सुन्नत इब्राहिमी की याद को ताज़ा करने के लिए हर साल क़ुरबानी का फ़रीज़ा सर अंजाम देते हैं। और हदीस मुबारका में आता है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को ईद उल अज़हा वाले दिन क़ुरबानी के अमल से बढ़कर कोई और अमल और जानवर का खून बहाने के अमल से कोई और अमल जो है पसंदीदा नहीं है। तो सबसे ज़्यादा जो अमल अल्लाह ताला क़ुरबानी के दिन पसंद फरमाता है वो जानवर का खून बहाना है। तो हम क़ुरबानी जो है वो अल्लाह के हुक्म और उसके नबियों की सुन्नत की इत्तिबा में करते हैं और ये सिलसिला अल्हम्दुलिल्लाह जारी सारी रहेगा। क़ुरबानी के जहाँ दीनी मजहबी फ़वाइद हैं, अल्लाह का हुक्म है, उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, सुन्नत इब्राहिमी है, इससे हटकर अगर हम क़ुरबानी के माशी और माशरती फ़वाइद के ऊपर नज़र डालें तो वो भी बेशुमार हैं। अब आप देखें कि इस एक अमल जो 3 दिन का एक क़ुरबानी का अमल होता है, इससे माशी तौर पर जो है खरबों रुपए का एक बिज़नेस पैदा होता है। और आप देखें कि मईशत का पहिया क़ुरबानी से जो है वो आगे बढ़ता है। अगर थोड़ा हम इसके एदाद व शुमार की तरफ देखें तो दुनिया में तकरीबन जो है 8 खरब 4 अरब से ज़्यादा जो है रुपए की क़ुरबानियाँ दी जाती हैं। उसमें इंडोनेशिया है, पाकिस्तान है, बांग्लादेश है, इंडिया है और के अरब ममालिक हैं, सब जगह पर जो है क़ुरबानी दी जाती है। तो उससे एक बहुत बड़ी वेल्थ जो है सर्कुलेशन का अमल शुरू होता है। कुरान पाक में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया कि ला यकूना दूलतम बैनल अग़निया मिनकुम। ये जो माल फ़े का पीछे तज़किरा हो रहा है कि ये गरीबों में, यतामा में, ज़वील क़ुरबा में इसमें जो है तक़सीम करें, उसकी रीज़न जो है अल्लाह ताला ने जो बयान फरमाई कि निज़ाम तक़सीम इसलिए है ताकि सारा माल सिर्फ तुम्हारे दौलतमंद लोगों के अंदर ही ना गर्दिश करता रहे बल्कि माशरे के तमाम तबक़ात तक वो पैसा जो है पहुँचे। तो जिस तरह से इंसान का जिस्म है, उसके अंदर ब्लड है, वो ब्लड सारे जिस्म के अंदर सर्कुलेट करता है तो इंसान का जिस्म सेहतमंद रहता है। और अगर खून जो है वो किसी एक हिस्से में जाना बंद हो जाए, उसकी सर्कुलेशन बंद हो जाए, तो वो जो जिस्म का हिस्सा है वो डेड हो जाता है। इसी तरह जो कैपिटल है, माल है और दौलत है, वेल्थ है, ये माशरे के अंदर अगर सर्कुलेट होती रहे तो ये ऐसे ही है जैसे जिस्म के अंदर खून सर्कुलेट हो रहा है। और अगर किसी तबके के अंदर ये माल नहीं पहुंचेगा तो माशरे के अंदर फसाद पैदा होगा, हसद पैदा होगा, जो ऊपर वाले तबके हैं, अमीर तबके हैं, उनके साथ नफ़रत जन्म लेगी, माशरे के अंदर क्राइम्स बढ़ेंगे और अफरा तफरी जो है वो पैदा होगी, बेचैनी पैदा होगी। तो इसलिए जो है इस्लाम ये चाहता है कि जो पैसा है ये गर्दिश करे, ये चंद हाथों के अंदर बंद होकर ना रह जाए, चंद लोगों की जेबों में ना रहे, बल्कि माशरे के सारे तबक़ात को उनका जो ड्यू शेयर है वो मिलता रहे ताकि सब में सेटिस्फेक्शन रहे, सब अमन और सुकून के साथ रहें, सबकी जो बुनियादी ज़रूरतें हैं वो अच्छे तरीके से, आसान तरीके से पूरी होती रहें। तो अब आप देखें कि कहते हैं कि गंदम का एक दाना जब पैदा होता है तो उससे 150 लोगों का रिस्क जो है वो जनरेट होता है। तो आप अंदाज़ा कीजिए कोई एक बकरा, एक गाय जो है जब एक पाली जाती है तो उसके साथ कितने लोगों का रिस्क वो जुड़ा हुआ होता है। तो क़ुरबानी के जो जानवर हैं वो स्पेशल फार्मिंग हाउसेस के अंदर, कैटल हाउसेस के अंदर पूरा साल उन पर मेहनत होती है, उनको पाला जाता है, उनके ऊपर मेहनत की जाती है और साल के बाद उनको क़ुरबानी के दिनों में मार्केट के अंदर लाया जाता है। तो उससे एक बहुत बड़ा इकनॉमिकल बूम पैदा होता है, इकनॉमिकल एक्टिविटीज़ पैदा होती हैं और मुल्क की कई इंडस्ट्रीज़ जो है उसके साथ जुड़ जाती हैं, जैसे फार्मिंग इंडस्ट्री है, कैटल इंडस्ट्री है, लेदर इंडस्ट्री है, साबुन की इंडस्ट्री है, कॉस्मेटिक्स की इंडस्ट्री है। तो इस तरीके से जो है मोमबत्ती बनाने के कारखाने हैं। तो इन सब को जो है अपना अपना रॉ मटेरियल मिलता है। और आप देखें कि
جب آپ گھر میں ایک قربانی کا جانور لے کر آتے ہیں تو آپ کو فوری طور پر اس کے لیے جو ہے کئی چیزوں کی ضرورت پڑ جاتی ہے۔ رسی لینا ہے، اس کی سجاوٹ کا، بچے کہتے ہیں جی ہم نے سجاوٹ کرنی ہے، سجاوٹ کا سامان لینا ہے، اس کے لیے چارہ لینا ہے۔ اب یہ ایک چین جو ہے وہ بنتی چلی جاتی ہے۔ وہ چارہ جو ہے آپ دکان سے لاتے ہیں، دکان والا اپنے کسی جو ہے منڈی سے لے کر آئے گا، منڈی والے کسان سے لے کر آئیں گے۔ تو یہ ساری چیزیں، پھر جانور ہوتے ہیں بیمار بھی ہوتے ہیں، ڈاکٹر انوالو ہو جاتے ہیں، دوائیاں انوالو ہو جاتی ہیں، دیہاتوں سے جو ہے شہروں میں مال آ رہا ہے، اس میں ٹرک انوالو ہو گئے، ڈیزل پیٹرول انوالو ہو گیا، پھر کرائے کی جگہ لی جاتی ہے، وہاں پر ٹینٹ شامیانے لگائے جاتے ہیں، بتیاں لگائی جاتی ہیں، روشنی کا انتظام کیا جاتا ہے۔ وہ مختلف جو ہے یہ انڈسٹریاں، ڈیکوریشن کا سامان جو ہے، پھر بجلی، یہ ساری چیزیں، اس کے ساتھ پھر فوڈ انڈسٹری جو ہے انوالو ہو جاتی ہے۔ تو آپ دیکھیں پھر جب قربانی کے دن آتے ہیں تو پھر اس میں جو بچرز ہیں، قصائی ہیں، وہ انوالو ہو جاتے ہیں، اور اس سے ان کو جو ہے کتنا ایک اللہ تعالیٰ جو رزق دیتا ہے۔ پھر رفاہی ادارے جو ویلفیئر آرگنائزیشنز ہیں وہ انوالو ہو جاتی ہیں، وہ جو کھالے ہیں وہ لے کر جاتے ہیں، پھر اس کو پریزرو کیا جاتا ہے، اور اس کو جو ہے لیدر انڈسٹری کے اندر استعمال کیا جاتا ہے۔ یعنی آپ دیکھیں کہ لیدر انڈسٹری اپنی جو را مٹیریل استعمال کرتی ہے، اس کا 30% مٹیریل، را مٹیریل ان کو ان 3 دنوں کی ایکٹیویٹی سے ملتا ہے۔ تو اربوں کھربوں روپے کا جو ہے یہ بزنس جنریٹ ہوتا ہے، اور سارا سال چونکہ وہ جانور قربانی کی نیت سے اور قربانی کے موقع کے لیے تیار کیے جاتے ہیں، تو سارا سال جاری و ساری رہتی ہیں۔ یہ ساری جو چیزیں ہیں وہ جو ملک کی اکنامکس کے اوپر اور اکانومی کے اوپر بہت اچھے اثرات جو ہے مرتب کرتی ہیں، کہ وہ جو میں نے قرآن پاک کی آیت بیان کی کہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ پیسہ گردش میں رہے، صرف چند لوگوں کی جیبوں میں یا ہاتھوں میں نہ رہے، غریبوں کی جیبوں تک پہنچے۔ تو جب ایک غریب جو ہے سارا سال جانور پالتا ہے، وہ منڈی کے اندر لے کر آتا ہے، امیر لوگ خریدنے کے لیے آتے ہیں، تو پیسہ ان کے ہاتھوں سے، ان کی جیبوں سے نکل کر غریب کی جیب میں جاتا ہے۔ غریب کے بچے بھی جو ہے اچھی روٹی کھاتے ہیں، اچھا لباس پہنتے ہیں، ان کو بھی بنیادی جو سہولتیں ہیں وہ میسر آتی ہیں۔ غریب اپنے بچوں کو اسکول بھیج سکتا ہے، ان کا علاج معالجہ کروا سکتا ہے۔ یہ ساری چیزیں جو ہے اس ایک ایکٹیویٹی سے کریٹ ہوتی ہیں، جنریٹ ہوتی ہیں۔ پھر آپ اس کے جو معاشرتی فوائد ہیں اس کو دیکھیں کہ لوگوں کے درمیان قربت پیدا ہوتی ہے۔ جب آپ جانور ذبح کرتے ہیں اور اس کا گوشت جو ہے آپ اپنے اہل محلہ کو دیتے ہیں، غریبوں کو دیتے ہیں، تو ان کے ساتھ وہ لوگ جو گوشت کے مہنگا ہونے کی وجہ سے روٹین میں گوشت نہیں کھا سکتے، وہ آپ کی وجہ سے گوشت کھا رہے ہوتے ہیں، ان کے دل میں آپ کے لیے محبت، عزت اور احترام کا جذبہ وہ پیدا ہوتا ہے۔ اور غریب بندہ بھی جو ہے عید والے دن گوشت کھانے کی پوزیشن میں آ جاتا ہے۔ تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ سارے اس کے جو ہے معاشی اور معاشرتی فوائد ہیں۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بندہ اپنی قربانی کے جانوروں کے سینگوں، کھروں اور بالوں سمیت جو ہے وہ حاضر ہوگا، اور یہ کہ قربانی کا خون جو ہے زمین پر گرنے سے پہلے اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرما لیتا ہے۔ پھر حدیث میں آیا کہ جب تم اپنی قربانی دو تو خوش دلی کے ساتھ دو، بوجھ نہ سمجھو، خوش ہو کر اور اچھے انداز میں جو ہے جانور کی قربانی دو، تاکہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ قبول فرما لے، تقوی کے ساتھ۔ جس طرح قرآن میں فرمایا نا، لن ینال اللہ لحومها ولا دماؤها ولکن ینالہ التقوی، کہ یہ جو گوشت ہے، کھالیں ہیں، یہ تو اللہ کو نہیں پہنچتی، اللہ کو جو ہے تمہارا تقوی پہنچتا ہے۔ تو اچھی نیت کے ساتھ، تقوی کے ارادے کے ساتھ جو ہے جب آپ قربانی کرتے ہیں تو اللہ تعالیٰ جو ہے اس قربانی کو قبول فرماتا ہے۔ تو جو لوگ استطاعت رکھتے ہیں، حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ لوگ جو صاحب استطاعت ہیں، صاحب نصاب ہیں، اگر وہ قربانی نہیں کرتے تو انہیں میری عیدگاہ میں بھی آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ تو جو صاحب استطاعت لوگ ہیں وہ قربانی کو بوجھ نہ سمجھیں، جتنی اللہ تعالیٰ نے توفیق دی ہے، 1 کرنی ہے، 2 کرنی ہے، جتنا اللہ نے مال دیا ہے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر 100 قربانیاں دیں، جس میں سے 60 قربانیاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنے ہاتھوں سے ذبح فرمائیں، اور 40 قربانیاں حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ذبح فرمائیں۔ تو قربانی دیں، اور جتنی استطاعت ہے اتنی دیں، اور خوش دلی کے ساتھ دیں، تاکہ اللہ تعالیٰ آپ کو اس دنیا میں بھی اس کے اجر و ثواب سے مالا مال فرمائے، اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے قرب سے مالا مال فرمائے۔ وما علیہ الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔